اللہ الرحمن الرحیم، اللہم صلی علی محمد وعلی محمد۔ السلام علیکم، آپ شناسی کے ساتھ آپ لوگ کی خدمت میں حاضر ہوں۔ آج ہم گفتگو کریں گے سرطان باپ یعنی کینسر ایز اے فادر۔ ایک سرطان باپ کی حیثیت سے آپ میں باپ کی بہترین شفقت ہی نہیں، ماں کی ممتا کا جذبہ بھی موجود ہے، مگر آپ اپنی اولاد پر اس وقت اپنی ساری محبت نچھاور کر دیتے ہیں جب وہ بہت چھوٹے ہوتے ہیں۔ ان کے نشو و نما پانے کے ساتھ ساتھ ان کا اور ان کے خیالات کا ساتھ دیں اور انہیں سختی سے مت جھڑکیں اور غصے سے بے قابو نہ ہوں۔ آپ بہت خیال پرور ہو سکتے ہیں اور اپنے بچوں کی قوت متخیلہ کو بڑھا سکتے ہیں۔ آپ کے لیے بہترین بات یہ ہوگی کہ زندگی کو اپنے بچوں کی آنکھوں سے دیکھنے کی کوشش کریں۔ اجازت دیں، اللہ حافظ۔